میں سمجھتا ہوں کہ ایسے پروگرام نہ صرف کراچی میں بلکہ پورے پاکستان میں مسلسل ہونے چاہیے. ہماری خاص طور سے نئی نسل کو پاکستان کے متعلق صحیح معنوں میں زیادہ معلومات ہیں ہی نہیں. مثال کے طور پر جب قائد اعظم نے جب یہ کہا کہ پاکستان بنانا آسان تھا اس کو قائم رکھنا مشکل ہے, تو ہمارے بچپن بہت سے دوست کہتے تھے یہ قائد اعظم نے کہیں غلطی تو نہیں کہی کہ نیند میں تو نہیں کہہ دیا کہ پارٹیشن میں لاکھوں لوگ مر گئے کئی شہید ہو گئے, وہ کہتے ہیں اب ذرا قائم رکھنا مشکل ہے. لیکن جب ہم سے مشرقی پاکستان الگ ہوا تو میری بات سمجھ میں آئی کہ واقعی قائد اعظم نے کیا صحیح بات کی تھی کہ بنانا آسان تھا اس کو قائم رکھنا مشکل ہے. ہمیں جو بھی قائد اعظم کی تعلیمات ہے ہمیں اس پر بہت توجہ سے سنجیدگی سے ہمیں اس پر عمل کرنا چاہیے اور علم حاصل کرنا چاہیے. دیکھو حضور پہ بھی جو سب سے پہلے وحی نازل ہوئی وہ بھی ہے اقرا, گویا علم سے متعلق ہی ہے. اور ہمیں اپنے ملک کے لیے بہت کچھ کرنا چاہیے. اگر ملک ہے تو ہم سب کچھ ہیں, ملک نہیں تو ہم بھی کچھ نہیں.